की जो गुफ्तगू रही थी बज़्म इल्म अदब के, वो नसीर भाई ही के घर पर हलीम बाबा साहब की मौजूदगी में बज़्म इल्म अदब के क़याम की बात रही। हलीम बाबा साहब की शख्सियत हमारे लिए मोहताज तारुफ नहीं है, और इस बात से आप सभी बखूबी वाकिफ़ हैं कि हलीम बाबर साहब एक उर्दू के हकीकी मानों में सिपाही है, और उर्दू को फ़रोग़ देने में बिलखुसूस तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के अज़ला में हलीम बाबर साहब का बहुत बड़ा रोल रहा है। जिस ज़िले में कोई प्रोग्राम होता वहाँ जाते और वहाँ पर बज़्म और इदारा कायम कर जाते। हलीम बाबर साहब की ये शुरू से ये कैफियत रही। तो जब हमारी मुलाकात नसीर भाई के घर में हलीम बाबर साहब से होने लगी, उस वक़्त मैं एमफिल कर रहा था, तो हलीम बाबर साहब ने कहा कि भाई आप अब उनके ख्याल में, मैं नहीं हूँ, उनके ख्याल में आप काबिल आदमी हैं, आप माशाल्लाह, आप अच्छे मुखर्रिर भी हैं आप, तो क्यों ना एक बज़्म जो सो कायम की जाए। तो इस तरीके से बज़्म इल्म अदब का ख्याल अमल में आया नसीर भाई की सरपरस्ती में हलीम बाबर साहब की इमा पर। और अल्हम्दुलिल्लाह 2004 से 2022 तक मैं सदर हूँ और वो मोतमद है, और हम सब जो है सो मिलकर आपस में हर चीज़ को तय करते हैं और आगे बढ़ते हैं। पहली चीज़ नसीर भाई के ताल्लुक से, नसीर भाई का जो मामला रहा है, मैं उन्हें कभी भी बेकार चीज़ों में वक्त गुजारते हुए नहीं देखा। उनको जब भी देखता था मैं, हाथ में किताब, सामने पैड के ऊपर लिखते रहते। उनका काम यही था, एक बेहतरीन मुहक्किक, अगर सही मानों में अगर देखा जाए तो उनके ऊपर पीएचडी हो सकता है, और वो अगर चाहते हैं तो उन्हें पीएचडी आसानी से उनको मिल जाता था। लेकिन ये लोग जो हमारे से जो पहले का जो जनरेशन है, वो जनरेशन गैर मामूली तौर पर मुखलिसाना उनकी खिदमत रही है। वो लोग कभी भी मुझे क्या चाहिए, रिटर्न क्या मिलेगा, मैं ये करा तो चाहूँगा, ये चीज़ कतई सोचने वाले नहीं थे। वो लोगों की खुसूसियत ये थी कि हम क्या दे सकते हैं, कौम को क्या दे सकते हैं, मिल्लत को क्या दे सकते हैं, इनकी फिक्र ये थी। तो ऐसे ही जो है सो सैयद नसीरुद्दीन साहब ऐसे ही तालीम याफ्ता घराने में परवरिश पाए। और एक बात यहाँ पर मैं अर्ज करूँ कि नसीरुद्दीन अहमद साहब मेरे बहन भाई थे, और नसीरुद्दीन अहमद साहब की अहलिया इकबाल फातिमा उम्मे कौसर के नाम से तमाम अदबी हलकों में जानी जाती। खुद उनके कई किताबें जो है शाया हो चुकी है। ये अवाम जो के आरिफुद्दीन साहब निकालते थे, उस अखबार में जो मजहबी एडिशन होता था, उसमें शम्मे फरोज़ा के नाम से, पहला नाम उन्होंने ही दिया, शम्मे फरोज़ा के नाम से मुसलसिल हर हफ्ते अवाम बंद हुए तक उनके मज़ामीन उसमें शाया होते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो चीचा थे, मेरे जो ताया थे, सालम अल मजूसी साहब अल मुहन्निद, वो और अहमद अब्दुल अल मजूसी साहब जो पाकिस्तान चले गए, वहाँ पर वहाँ की जो शूरा की जो कमेटी थी उसके एक मेंबर थे। पाकिस्तान की जो कमेटी थी शूरा की, उसमें वो एक मेंबर की हैसियत रखते थे। यहाँ पर भी उनके बड़े खिदमात हैं। एडवोकेट थे बहादुर यार जंग अलैह रहमा के साथी मीर अहमद अली खां, एडवोकेट मीर अहमद अली खां जो थे वजीर दाखिला, उनके साथी मेरे ताया अहमद अब्दुल्ला अल मजूसी, मेरे चीचा सालम अल मजूसी जामे मिलिया में डॉक्टर जाकिर हुसैन के शागिर्द, और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बेइंतहा करीबी चाहने वालों में। तो ऐसे उसमें नसीरुद्दीन साहब का जो आपकी जो परवरिश रही, जो साथ रहा, उस वजह से वो पूरी खूबियाँ नसीर भाई में मौजूद थी। उसी का नतीजा था कि नसीर भाई ने किताबें लिखी सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर।
ان کی جو کتاب آئی ہے سب سے پہلے جمعہ جامع جماعت. آج میں اگر کسی سے بھی پوچھ لوں کہ جمعہ کا کیا مطلب ہے، وہ یہاں جتنے بیٹھے ہوئے ہیں، جمعہ کیا ہے، جمعہ کا نفاذ کس طرح ہونا چاہیے، اس کی جو بنیادی نکات ہے، اس کے جو بنیادی نکات ہے جمعہ کے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت کم لوگ واقف ہیں. جمعہ کا قیام کیوں عمل میں آیا، جمعہ کا مقصد کیا ہے، سمجھا. جنرلی طور پر تو ہم بولتے بہت سی باتیں، مگر اصل جو بنیادی جو نکات ہے جمعہ کے، وہ آج بھی ہمارے بہت سے لوگوں کو نہیں واقف ہے. ہم بھی انہی کے، ہمارے چچا کے، ہمارے بہن بھائی کے، ہماری بہن کے سامنے لانے ادب طے کر یہ تمام چیزیں سیکھے. جمعہ جامع جماعت. اس کے علاوہ میں مختصر کر رہا ہوں، تاریخ اسلام سنین کے آئینے میں، ڈاکٹر صاحب بھی واقف ہے اس کتاب سے. ایک ایسی کتاب ہے جو تاریخی اہمیت رکھتی ہے، تاریخ اسلام کو سنوں کے اعتبار سے، سنین کے اعتبار سے، وہ سن میں کیا واقعات پیش آئے، اس کو انہوں نے جمع کیا. بہت ہی محنت طلب ان کے جو کتابیں ہیں، بہترین محقق کی حیثیت سے. اس کے علاوہ حیات طیبہ کے مختلف پہلو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مختلف جو پہلو رہے ہیں آپ کے، بحیثیت یہ سمجھیے کہ آپ مبلغ، بحیثیت سپاہ سالار، بحیثیت مجاہد، بحیثیت جتنی بھی شعبہ حیات ہے، ان تمام شعبہ حیات میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو امامت کے مقام پر جو فائز تھے، وہ تمام کو آپ نے ایک جگہ جمع کیا. بابا دور ہٹ کے کرو، ذرا دور ہٹ کے کرو، گیٹ بند کرا دو، ذرا دور ہٹ کے کرو بیٹا، آواز آ رہی، گیٹ بند کرو. 5-10 منٹ. اچھا ہمارے نوید صاحب ذرا آپ اٹھ کے دروازہ تھوڑا بند کر دو. ہاں ہاں اس سے بھی کم، تھوڑا دروازہ بند کر دو. یہ دروازہ آپ ذرا اٹھ کے دروازہ بند کر دو، آواز ڈسٹربینس ہو. وہ کچھ بھی کرو، آواز آپ ہی کرتا آ ہے. جاؤ. جی پھر آپ کی ایک کتاب ہمارے سامنے ہے، مرخع سیرت طیبہ، جس میں سرکار دو علیہ وسلم کے مختلف گوشوں کو بہترین انداز میں، بہترین پیرائے میں انہوں نے پیش کیا. مرخع سیرت طیبہ، آپ کی ساری زندگی ایک معنوں میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم حاصل کرنا، اس کو رقم کرنا اور اس کو دوسروں تک پہنچانے میں گزری. یہی جو کتابیں ہیں، یہ خود میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے ایصال صاحب، ان کے لیے یہ سب باعث نجات ہے سرکار دو علیہ وسلم کے تعلق سے. جیسا کہ ہم شاعر کہتے ہیں، ایک شعر اگر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند آ جائے تو نجات حاصل ہو جائے گی. مقرر کہتا ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، وہ یہ سوچتا ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کچھ بیان کرنا اس کے لیے باعث نجات ہے. تو یہ تمام چیزیں یہ سب. اس کے علاوہ پھر تاریخ اسلام کے سنین کے آئینے میں جو پیش کرے تھے، اس کو سیرت طیبہ کو سنین کے اس میں پیش کرے، حیات طیبہ آپ کی، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام حیات طیبہ کو سنین میں پیش کرے. پھر وہ ایک 600 صفحات کی کتاب ہے، 640 صفحات کی کتاب ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس کے علاوہ تذکرہ اولیاء محبوب نگر کے جتنے بارگاہیں ہیں، وہاں پر جا کر میں خود ایک دن ان کے ساتھ رہا. صبح کار منگا لیتے، کار میں میں اور وہ دونوں محبوب نگر کے پورے جہاں بھی بارگاہیں ہیں، وہاں پر جا کے ان کے جو خدمت گزار ہے یا ان کے خلفاء ہے، ان سے جا کے ملنا، ان سے بات کرنا، بات کر کے ان کی تاریخ لینا، وہ پوری تاریخ کو ایسا نہیں کہ ایک مستند بات وہ حاصل کرنا چاہتے تھے. تو تاریخ اولیاء، تذکرہ اولیاء کے نام سے انہوں نے وہ کتاب شائع کی. اور پھر اس کے علاوہ دکن سے مغلوں کی تاریخ، دکن سے مغلیہ سلطنت کے خاص ایک اس کا رشتہ رہا ہے مغل کا، کیونکہ یہاں پر حکمرانی رہی مغلوں کی. اس کی وجہ سے وہ جو اس طریقے سے جوڑے، اگر آپ دکن سے مغلوں کی تاریخ جو چھوٹی ہے وہ کتاب اگر پڑھ لیں تو ایک معنوں میں مغلیہ تاریخ آپ کے سامنے آ جاتی ہے اور دکن کی تاریخ آپ کے سامنے آ جاتی ہے. آصف جاہی سلطنت،
मुगलिया सल्तनत, ये जो आपस में जो मामले जो रहे हैं वो तमाम तारीख आप जो है उसके अंदर महसूस करेंगे और उसके अंदर आप जो है पालेंगे। उसी तरीके से तारीख जिले महबूब नगर, तारीख जिले महबूब नगर को अगर समझना है पूरी तरीके से, उसके अंदर पूरा अहाता नसीर भाई ने किया। ये उनकी किताबें हैं जो बहुत बड़ा उनका ये हमारे लिए असासा है, उनके बच्चों के लिए असासा है। उनके फर्जंद ये सैयद ताहिर जो दुबई में थे, वहाँ से आए आप इंतकाल। तो ये जो घराना है नसीरुद्दीन अहमद साहब का, तो आप देखिए कि हलीम बाबर साहब हमारे सामने बरसों से हमारे सामने बेहतरीन जो है सो शायर भी है और बेहतरीन मजामीन भी लिखते हैं और बेहतरीन जो है सो रहबरी करते हैं हर एक की, कभी खुतूत की शक्ल में, कभी मजामीन की शक्ल में। और दूसरी एक खास बात यह है कि दूसरों को खुश करना, दूसरों को आगे बढ़ाना, आगे बढ़ाकर खुश होना, ये लोगों का वतीरा रहा। हमारे बहल भाई साहब का भी वही वतीरा, हलीम बाबर साहब का भी वही था। लेकिन हलीम नसीरुद्दीन साहब का मामला ये था कि वो मैदान के आदमी नहीं थे, वो मैदान के आदमी नहीं थे, वो कलम के आदमी थे। कलम के जरिए, वो अपने मजामीन के जरिए आप जैसे दुनिया को जैसे वो लोग वाकिफ तो है। आप यकीन न मानिए मजीद मिला साहब, हसनुद्दीन अहमद साहब एक मानो में IAS, हसनुद्दीन अहमद IAS, वो एक मानो में मेरे चिचा के नसीरुद्दीन साहब के खुसर के मेरे चिचा के एक मानो में मुरीद थे। और उन्होंने एक मजमून भी लिखा कि गुमनाम आलिम दीन, हमारे चिचा के लिए सालम अल मजूसी साहब के लिए हसनुद्दीन अहमद IAS मजमून लिखना बोले तो मामूली बात नहीं। उन्होंने मजमून लिखा गुमनाम आलिम दीन। गुमनाम इसलिए कि वो हमारी तरह शो के आदि नहीं थे, वो बड़े लोगों की बात ही अलग थी, वो लोगों का काम ही अलग था। तो ये जो खिदमत, तो ऐसे उसमें जो सो घराने में नसीर भाई का जो परवरिश पाए और जिस तरीके से आगे बढ़े और जो उन्होंने खिदमत अंजाम दी है, ये हमारे लिए बायस इफ्तिखार है, हमारे घराने के लिए, हम सब के लिए। हम इस बात का जो सो बाज़ाब्ता इसका हम फख्र के साथ ये बात को हम जो सो बयान कर सकते हैं कि हमारा घराना अल्हम्दुलिल्लाह मजदूसी खानखा, मजदूसी घराना हमारा अल्हम्दुलिल्लाह अब से नहीं 50 साल से खिदमत अंजाम देते हुए आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है। और उसमें सब में आप सबका साथ होता है। जब आप सबका साथ होता है तो काम आगे बढ़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चंद बातें थे जो मैं आपके गोश्त गुजार करना चाह रहा था, ताकि आइंदा दूसरे मुखर्रिर को भी कुछ जो सो पॉइंट्स मिल जाए। और मैं बहुत ही अदब और एहतराम से हमीदुल जफर साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने तजुर्बात की, उनसे जो मुलाकातें रही है उसको आप पेश करें। आज जो है हम ऐसी शख्सियत की याद बना रहे हैं जो अखलाक में, किरदार में बड़ा आला मुकाम रखता, जिसने अपनी अखलाकी जो उनके हुदूद थे उसमें उन्होंने ये सबको जो प्यार बांटा। और उनकी तबीयत में इतनी शराफत थी कि अगर कोई एक मरतबा मिलता तो उनका जो है मरीज हो जाता। वो हर एक से जो है बहुत खुलूस से मिलते और कभी इतनी काबिलियत के बावजूद उन्होंने कभी जो है अनानियत नहीं बताई। इनके सारी से उन्होंने काम लिया। छोटों पर शफकत, मेरे से बहुत शफकत से बात करते थे, बल्कि मज़ामीन बताते थे मेरे को जफर ऐसा लिखा हूँ, तो अंदाजा लगाई कि उनके किरदार का क्या हाल होगा, जिसकी हम उनकी किताबें पढ़ते हैं तो हमको एक मालूमात का खजाना हो जाता है। उनकी जो कोशिशें रही है, ख़ास तौर पर इस्लामी जो है सरकार की सीरत को आम करने के लिए, मैं समझता हूँ कि तकरीबन मैं 40 साल से लोगों को देख रहा हूँ, आलिमों को देख रहा हूँ कि इस किस्म की मुख्तलिफ किताब जो कह सकते हैं सीरत में उन्होंने जो तारीख और जो सनवारी जो शाया की है, वो मवाद बस हजारों सफ़ात का है, जिसको उन्होंने जो है 640 सफ़ात में जो है मुरत्तिब कर दिया।
اور اس سے ایسی روشنی ملتی ہے آپ کو پڑھنے کے بعد کہ وہ ان کی تحریر بھی بڑی اچھی تھی اور ان کے لکھنے کا انداز بھی بہت اچھا تھا کہ آپ ایک لائن سے جو ہے وہ سارے نفس مزدور کو سمجھ سکتے تھے. ان کی کتاب ایک خاص کتاب جو کتاب ابھی ذکر کی ہے کہ سیرت میں انہوں نے جو ہے تاریخ ان کی سیرت کے جو نقشہ کھینچا ہے اور تو اس سے جو ہے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ بڑے بڑے عالموں نے بھی جو ہے شاید اس کتاب سے استفادہ کیا ہوگا, بلکہ کئی عالموں نے تو اس انداز سے لکھا ہی نہیں, بڑے بڑے عالموں کی کتابیں پڑھ لیا. ندوی صاحب کی بھی پڑھا, سلمان ندوی صاحب کی پڑھا, ابو الحسن ندوی صاحب کی بھی پڑھا, ساری چیزیں پڑھا, مگر سیرت کا جو انداز انہوں نے اپنایا تھا وہ ایک انفرادی انداز ہے. اور یہی مقبولیت جو ہے ان کو عام کرنا ہمارے لیے جو ہے باعث فخر سمجھتا ہوں میں. ہم مسلمانوں کے لیے ایک ایسی شخصیت جس نے سیرت پر اپنا قلم اٹھایا اور پھر ادب سے اٹھایا. ان میں اتنی انکساری تھی کہ سرکار کے بارے میں وہ ان کی جو کوششیں رہی ہے, ان کی سیرت کے بارے میں جو کوششیں رہی ہے وہ اتنی قابل قدر ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی اسی جو ہے تحریر کے ذریعے شاید ان کی بخشش بھی ہو جائے. کیونکہ یہ کتابیں جب تک رہے گی یقیناً ان پر رحمت رہے گی. پڑھنے والے جو ہے جب پڑھیں گے تو اس کا اجر بھی ملے گا, کتاب رہی بھی تو رحمت رہے گی. ایک سرکار کا تذکرہ آپ لکھ کر جا رہے ہیں وہ خود بھی ایک جو ہے وہ ایک بڑی سرمایہ ہے. یعنی اعمال میں سب سے بڑا سرمایہ وہی ہے کہ آپ سرکار کی تاریخ نہیں لکھ رہے ہیں, سرکار کے وہ حقیقی واقعات جس کو پڑھ کر آپ میں ایمانی جذبہ پیدا ہوتا ہے اس کو آپ نے اجاگر کیا. یہ بہت بڑی بات ہے کہ صاحب نصیر الدین صاحب نے جو ہے جو لکھ کر جو ہے گئے ہیں تو اللہ ان کی مغفرت کرے. اور دوسری چیز یہ کہ نصیر الدین صاحب جو ہے اسلامیت کے نہیں تھے, ایک وہ ان کا پروفیشن الگ تھا, لیکن اس کے باوجود انہوں نے جو کس قدر محنت کی ہوگی اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. برسوں میں کتابیں لکھنا پڑتا ہے بیٹھ کے, 640 روپے کی کتاب کے لیے ہزاروں کتابوں کو کھنگال لے, تو تب کہیں جا کے مواد اور مواد کی خاص اہمیت یہ ہے کہ کسی کو پڑھائیے آپ تو سن کے حساب سے پوری چیزیں آ جاتی, سرکار کی پوری زندگی آئینے کی طرح آپ کے سامنے آ جاتی. اور مرخع جو ہے جو وہ کتاب ہے اس میں تو جو ہے انہوں نے جو تحریر, اس میں سن کا نہیں ہے, اس میں تحریری طور پر لکھا ہے انہوں نے اور بڑے اچھے انداز سے لکھا ہے. اور پڑھنے کے بعد آپ کو سیرت کے بارے میں پوری معلومات ہو جاتی ہے. بہرحال یہ کارنامہ بہت بڑا کارنامہ ہے جس پر ہم کو بھی فخر ہے, ہم کو خوشی ہے کہ ایک ایسا شخص جو سرکار کا ایسا امتی رہا کہ سرکار کے اس امتی کے حق کو ادا کر گیا. اللہ ان کی مغفرت کرے. اس سے زیادہ کر سکتا ہوں اور کچھ نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ جو کام ہے پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے. میں چاہوں گا کہ آپ لوگ مجھے اس کو پڑھیں. حمید ظفر صاحب اختیار اردو اکیڈمی. اب میں جناب یوسف روی صاحب سے منظوم براج عقیدت پیش کرنے کی گزارش کرتا ہوں. ممتاز شاعر اور ادیب جناب حلیم بابا کی برادر کلام سرپرست نظم علم و ادب اور محبوب نگر کی جنوب ادبی شخصیت محترم سید نصیر نے خیالات کو بیٹھ کر ہماری ایک مصیبت ہے. سید نصیر الدین احمد صاحب کے شان ارتحال پر 2 بند پیش کر رہا ہوں. بنیادی مصرع ہے. زمانہ یاد رکھے گا ادب کو تیرے نصیب, زمانہ یاد رکھے گا ادب کو تیرے نصیب, زمانہ یاد. پہلا بند پیش کرو. کمال تاریخ اسلام میں ملا تجھ کو, شرف بھی لکھنے کا
اللہ نے دیا تجھ کو سبحان اللہ ہماری تاریخ اسلام میں ملا تجھ کو شرف بھی لکھنے کا اللہ نے دیا تجھ کو ہوا تھا ذوق بھی انگریزی کا تھا تجھ کو ترقی اردو کی ہو یہ خیال تھا تجھ کو ترقی اردو کی ہو یہ خیال تھا تجھ کو ہنر کو تیرے بھلائے زمانہ کیسے نصیب ہنر کو تیرے بھلائے زمانہ کیسے نصیب زمانہ یاد رکھے گا ادب کو تیرے نصیب اور دوسرا بات پیش کرو عرض کیا ہے فلاحی کاموں کا تھا سلسلہ عقیدت سے فروغ اردو ادب کو دیا ہے محنت سے فلاحی کاموں کا تھا سلسلہ عقیدت سے فروغ اردو ادب کو دیا ہے محنت سے خلوص دل سے توجہ سے اور صداقت سے تحفظ اردو کا ہوتا رہا محبت سے تحفظ اردو کا ہوتا رہا محبت سے زبان کے بھاگ قلم سے بھی تیرے جاگے نصیب زبان کے بھاگ قلم سے بھی تیرے جاگے نصیب زمانہ یاد رکھے گا ادب کو تیرے نصیب فتح تاریخ کے لیے اس میں لفظ درستی اس کے اعداد اگر لیں اور اس کو 3 سے ضرب دیں تو نصیب بھائی کا سنہ مثال آئے گا 4 میں سے صنعت ضرب میں فتح تاریخ خلوص دل سے دعا مانگتے ہیں ہم احباب خلوص دل سے دعا مانگتے ہیں ہم احباب لحد میں رحمت حق کے ملے روش سائے لحد میں رحمت حق کے
ملے روش سائے جو ضرب دیں گے درستی کو تین سے جب بھی جو ضرب دیں گے درستی کو تین سے جب بھی سنے وصال نصیر و دینا کا آئے سنے وصال نصیر و دین آپ کا آئے. سبحان اللہ سبحان اللہ.